تحفہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو رمضان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو لے کے آ گیا ہے بے شمار برکتیں، دن رات برستی ہے اللہ کی رحمت، اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو کرن میں زبان نظروں کی حفاظت، کرن میں زبان نظروں کی حفاظت، کرن تلاوت، پڑھتے ہیں تراویح ہم، پڑھتے ہیں تراویح ہم، قرآن مبارک ہو، پڑھتے ہیں تراویح ہم، قرآن مبارک ہو، بخشش میری کہنا اللہ رمضان کو، بخشش میری کہنا اللہ رمضان کو، اتنا تو کرم کی اللہ مسلمان کو، افطار کی پر رونق، افطار کی پر رونق، آذان مبارک ہو، افطار کی پر رونق، آذان مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو آتی ہے سہانی ایک شب قدر کی رات، آتی ہے سہانی ایک شب قدر کی رات، بخشش میری کرنا ہے شاہ کی فریاد، رمضان میرا ایمان، رمضان میرا ایمان، اسلام مبارک ہو، رمضان میرا ایمان، اسلام مبارک ہو، تحفہ مسلمان
ماں کو رمضان مبارک ہو، تحفہ یہ مسلسل